زہرہ کی زہرہ کا عمل کیا ہے؟ زہرہ کی زہرہ جناب سیدہ زینب علیہ السلام بی بی پہ لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں سلام ہوں۔ جناب سیدی سجاد علیہ السلام آپ فرماتے ہیں میری پھوپھی جان جناب زینب علیہ السلام کی عمر مبارک 82 سال 82 ایئرز 82 سال ہے میری پھوپھی کی عمر۔ آپ فرماتے ہیں خدا کی قسم میری پھوپھی کی ایک دن کی بھی نماز تہجد قضا نہیں ہوئی، ایک دن بھی۔ سائل نے سوال کیا اے سجاد میرے مولا، اے امام، کیا جب بی بی علیہ السلام کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام آئی اور شام سے دمشق جب اتنا سفر کیا تب بھی نہیں؟ فرمایا خون حسین کی قسم کربلا کی بھی کوئی ایسی رات نہیں گزری جب میری پھوپھی نے نماز تہجد قضا کی ہو۔